أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم كلاس 2 انگلش میں فورتھ چیپٹر کی ریڈنگ ہم نے کمپلیٹ کی تھی جس کا ٹائٹل ہے سوئمنگ از آ فن ٹھیک ہے تو اس کی ریڈنگ ہم نے کمپلیٹ کی تھی آج ہم نے اس کے کرنے ہیں کویسچن آنسرز اس کے ایکسرسائز میں فائیو کویسچن آنسر ہیں جو آج ہم نے کرنے ہیں فرسٹ ہے واٹ واز وسیمز فیوریٹ اسپورٹ واٹ واز وسیم فیوریٹ اسپورٹ ٹھیک ہے تو یہاں سے اب ہم اسٹارٹ کرتے ہیں چیپٹر چیپٹر نمبر 2 سوئمنگ از آ فن ٹاپک کوسچن آنسر کوسچن نمبر 1 ہے واٹ واز وسیمز فیوریٹ اسپورٹ واٹ واز وسیم فیوریٹ اسپورٹ آنسر وسیمز فیوریٹ اسپورٹ واز سوئمنگ وسیم فیوریٹ اسپورٹ واز سوئمنگ وسیم کا پسندیدہ کھیل کیا تھا وسیم کا پسندیدہ کھیل تیراکی تھا یعنی سوئمنگ تھا ٹھیک ہے سیکنڈ ہے ویئر واز وسیم ایڈمیٹڈ کہ وسیم کو کہاں داخل کروایا گیا تھا آنسر وسیم واز ایڈمیٹڈ ان آ سوئمنگ اسکول کہ وسیم کو تیراکی کے اسکول میں داخل کروایا گیا تھا ٹھیک ہے کوسچن نمبر 3 ہے ہو تھاٹ وسیم ہو تھاٹ وسیم ایٹ دی سوئمنگ اسکول تیراکی کے اسکول میں کس نے وسیم کو پڑھایا آنسر ہز ٹیچر His teacher, Mr. Khan, taught Wasim at swimming school, at the swimming school. کوسچن نمبر 4 ہے ڈو یو لائک سوئمنگ کیا تمہیں تیراکی پسند ہے یہاں پہ آپ لوگوں نے خود کا بتانا ہے کہ کیا آپ لوگوں کو تیراکی پسند ہے یس آئی لائک سوئمنگ
आई लाइक स्विमिंग, हाँ मुझे तैराकी पसंद है, हाँ मुझे स्विमिंग पसंद है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 5 है, यानी जो लास्ट क्वेश्चन है वो है हु वॉन दी स्विमिंग कंपटीशन। हु वॉन दी स्विमिंग कंपटीशन। हु वॉन दी स्विमिंग कंपटीशन कि किसने तैराकी का मुकाबला जीता। वसीम, हु की जगह हम लिख लेंगे वसीम। वसीम वॉन दी स्विमिंग कंपटीशन। वसीम ने स्विमिंग का मुकाबला जीता, या वसीम ने तैराकी का मुकाबला जीता। ठीक है, तो आज के लिए इतना काफ़ी है। अल्लाह हाफिज़।